अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक्सप्लोर पाकिस्तान। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दिया मीर भाषा डैम के बारे में कि क्या मतनाज़ा मंसूबा इस मरतबा तकमील को पहुंचेगा। 27 अरब 18 करोड़ 20 लाख रुपए मालियत की ये कंसल्टेंसी सर्विस ठेका दिया मीर भाषा कंसल्टेंट ग्रुप नामी इश्तराक कार को दिया गया। इस कंसल्टेंट ग्रुप में 12 कंपनियां शामिल हैं जिनकी मरकजी कंपनी नेस्पाक है। अगर इस डैम की तफसील की बात करें तो पाकिस्तान की वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी वाबडा ने ऐलान किया था कि पाकिस्तान के सबसे बड़े दिया मीर भाषा डैम की तामीर के लिए ठेका पाकिस्तान की फौज के जेर इंतजाम चलने वाले इदारे फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन FWO और चीन की हुकूमती पावर चाइना के इश्तराक कार्गो को दिया गया। इनके प्रेस रिलीज के मुताबिक डैम की तामीर का तखमीना 1406.5 अरब डॉलर मुख्तस किए गए। डैम की तामीर पर काम पिछले साल शुरू हुआ और इसकी तामीर सन 2028 में मुकम्मल होगी। इसी तरह दिया मीर भाषा डैम प्रोजेक्ट की डायवर्जन सिस्टम में मेन डैम, रसाई के लिए पुल और 21 मेगावाट सलाहियत के तांगेर और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर के लिए दोनों कंपनियों के इश्तराकार के साथ 442 अरब रुपए मालियत के एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। वाबडा के मुताबिक दिया मीर भाषा डैम प्रोजेक्ट की तामीर के लिए कंसल्टेंसी सर्विस का ठेका भी दिया गया। 27 अरब 18 करोड़ 20 लाख रुपए मालियत का ये कंसल्टेंसी ठेका दिया मीर भाषा कंसल्टेंट ग्रुप नामी इश्तराक को दिया गया। इस कंसल्टेंट ग्रुप में 12 कंपनियां शामिल हैं जिनकी मरकजी कंपनी नेस्पाक है। 791 अरब रुपए दिया मीर भाषा डैम के लिए पावर हासिल करने और दीगर जरूरतें पूरी करने के लिए मुख्तस किए गए। 480 रुपए तांगीर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर के लिए मुख्तस। हम आपको बताते चले कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने दावा किया था कि पाकिस्तानियों को इस मंसूबे से 16,500 नौकरियां जबकि 4500 मेगावाट बिजली की पैदावार हासिल होगी। उन्होंने दिया मीर भाषा डैम की तामीर के आगाज को बहुत बड़ी खुशखबरी करार दिया था। पाकिस्तान दिया मीर भाषा डैम को बिजली और पानी की जरूरत के लिए नागज़ीर समझता है। 60 की दहाई के बाद अब तक पाकिस्तान ने कोई बड़ा डैम तामीर नहीं किया। अगर हम इस डैम की लोकेशन की बात करें तो ये डैम पाकिस्तान के शुमाली इलाके गिलगित बल्तिस्तान और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के सरहदी इलाके भाषा में तामीर किया जाना था। इसका कुछ हिस्सा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके कोहिस्तान में जबकि कुछ हिस्सा गिलगित बल्तिस्तान के जिला दिया मीर में आता है और इसी वजह से इसे दिया मीर भाषा डैम का नाम दिया गया। ये डैम दरिया सिंध पर तामीर किया जाएगा। ये तामीर तरबेला डैम से 315 किलोमीटर की बुलंदी पर जबकि गिलगित बल्तिस्तान की दारुल हुकूमत गिलगित से 165 किलोमीटर और चल्लास से 40 किलोमीटर दूर दरियाई सिंध की निचली तरफ होगी। वाबडे के मुताबिक डैम की बुलंदी 272 मीटर होगी और इसके 14 स्पिलवे गेटवे तामीर किए जाएंगे। इसमें मजमूई तौर पर पानी जखीरा करने की गुंजाइश 8.10 मिलियन एकड़ फीट होगी जबकि इसमें हमा वक्त 6.40 मिलियन एकड़ फीट पानी मौजूद रहेगा। इस पानी को ज़राअत के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। वाबडा के मुताबिक इस मंसूबे से न सिर्फ सूबा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके डेरा इस्माइल खां का 6 लाख एकड़ का रकबा काबिल काश हो जाएगा जबकि मजमूई तौर पर 3 मिलियन एकड़ ज़रई रकबा सैराब हो सकेगा। इस डैम से बिजली पैदा करने के लिए 12 ट्राइबन लगाई जाएंगी और हर एक ट्राइबन से मुतवक्किल तौर पर 3.75 मेगावाट बिजली जबकि मजमूई तौर पर 4500 मेगावाट बिजली फराहम होगी। डैम दरिया सिंध के पानी का कुदरती बहाव इस्तेमाल करते हुए इस पानी का 15% इस्तेमाल करेगा जबकि इस मकाम पर दरिया सिंध का सालाना अखराज 5 करोड़ एकड़ फीट है। डैम मजमूई तौर पर 110 मुरबा किलोमीटर पर फैला होगा जबकि 100 किलोमीटर पर मजीद रकबे डैम के इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर होगी। वाबडा की रिपोर्ट के मुताबिक डैम की तामीर से 30 देहात और मजमूई तौर पर 2200 घराने जिनकी आबादी का तखमीना 22,000 लगाया गया है मुतासिर होंगे जबकि 500 एकड़ ज़रई जमीन और शराह कराकरम का 100 किलोमीटर का इलाका ज़ेरे आब आएगा। इन नुकसानात के तलाफी और मुतासर आबादी के आबादकारी के लिए 9 मुख्तलिफ मंसूबे शुरू किए जाएंगे। अब थोड़ा बात कर लेते हैं इस मंसूबे के बैकग्राउंड पर। दिया मीर भाषा डैम का मंसूबा कई दहाइयों से ज़ेरे गौर है। पहली मरतबा इस मंसूबे की तजवीज़ 1980 की दहाई के आगाज में ज़ेरे गौर आई। वाबडा ज़राए के मुताबिक डैम की फिजिबिलिटी रिपोर्ट पहली मरतबा 204 में तैयार की गई जबकि सन 2005 से 2008 के अरसे में दोबारा इसकी फिजिबिलिटी और डिजाइन पर काम हुआ। सन 2008 में एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ नेशनल इकोनॉमिक्स काउंसिल जिसमें 4 सूबे और वफाक के नुमाइंदे मौजूद हैं, डैम ने तामीर की बाकायदा इजाजत दी। इसको ऐसा मंसूबा करार दिया गया जिस पर कोई एतराज नहीं। दिया मीर भाषा डैम मंसूबे की 1 से ज़ायद मरतबा बाकायदा सरकारी सतह पर इफ्तिताई तकरीबात मुनक्किद हो चुकी हैं जिनमें मुख्तलिफ अदवार के सरबराहान मुमलिकत ने भी शिरकत की। इस मंसूबे का सबसे पहले इफ्तिताह सन 1998 में इस वक्त के वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ ने किया। सन 2006 में इस वक्त के सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने डैम की तामीर का दोबारा
دوبارہ اعلان کیا۔ اس موقع پر اس وقت کے وزیر اعظم شوکت عزیز نے ایک بار پھر ڈیم کا افتتاح کیا، جبکہ بھاشا دیا میر ڈیم کا افتتاح سن 1911 میں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے بھی کیا۔ اور اسی طرح اس منصوبے کی راہ میں رکاوٹوں کی بات کریں تو دیا میر بھاشا ڈیم کا ایک حصہ گلگت بلتستان میں تعمیر کیا جائے گا، اور انڈیا طویل عرصے سے گلگت بلتستان کے خطے پر اپنے حق کا دعویٰ کرتا چلا آ رہا ہے۔ وابڈا ذرائع کے مطابق سن 2008 میں اس ڈیم کی لاگت تقریباً 12 ارب ڈالر تھی۔ اس خطیر رقم کو پاکستان اپنے وسائل سے فراہم نہیں کر سکتا، اس لیے توقع یہ تھی کہ عالمی ادارے ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور آغا خان نیٹ ورک سرمایہ کاری فراہم کریں گے، مگر ڈیم کے منصوبے کے آغاز کے ساتھ ہی انڈیا نے منصوبے پر اعتراضات اٹھا دیے۔ انڈیا کے اعتراضات پر عالمی اداروں کی جانب سے ڈیم کی تعمیر کے لیے سرمایہ کاری عارضی طور پر روک دی گئی، مگر سن 2012 سے 13 میں اس وقت حکومت کی کوشش کے باوجود عالمی اداروں نے سرمایہ کاری کی فراہمی انڈیا کی طرف سے NOC سے مشروط کر دی تھی۔ سن 2014 میں اس وقت وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے دعویٰ کیا کہ عالمی ادارے ڈیم منصوبے کے سرمایہ کاری فراہم کرنے کو تیار ہیں، مگر عملاً ایسا نہ ہو سکا۔ 2015 ہی میں حکومت نے دعویٰ کیا کہ اس سے اپنے وسائل سے 5.5 ارب روپے کی رقم سے زمین حاصل کرنا شروع کر دی، تاہم مقامی متاثرین نے رقوم ملنے کی تصدیق نہیں کی۔ سن 2016 میں اس وقت کے وزیر اعظم محمد نواز شریف نے باقاعدہ طور پر منصوبے کے لیے معاشی منصوبے کو منظور کرتے ہوئے حکم دیا کہ سن 2017 کے اہتمام سے قبل اس منصوبے پر کام شروع کیا جائے۔ پھر سن 2017 میں چین کے ساتھ اس منصوبے کو سی پیک میں شامل کرنے پر بات ہوئی۔ اس کے لیے باقاعدہ ٹینڈر بھی جاری کر دیا گیا، مگر بعد میں اس ٹینڈر کو منسوخ کر دیا گیا کیونکہ اس منصوبے پر چین کی سخت شرائط قابل قبول نہیں تھی۔ چین نے اس منصوبے کے لیے کیا شرائط پیش کی تھی، اس بارے میں اطلاعات فراہم نہیں کی گئیں، اور دیا میر ڈیم سی پیک منصوبے میں اب شامل نہیں۔ اس کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جولائی 2018 میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے حکومت پاکستان کو حکم دیا تھا کہ ملک میں پانی اور بجلی کی کمی کو ختم کرنے کے لیے فی الفور دیا میر بھاشا ڈیم سمیت دیگر منصوبے شروع کیا جائیں۔ اس موقع پر انہوں نے عدالت میں ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد ڈیم منصوبوں کے لیے کام کریں گے۔ ڈیم منصوبوں کے لیے سپریم کورٹ اور حکومت پاکستان نے الگ الگ چندہ مہم کی اپیل کی تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پر چندہ مہم کی دی گئی تفصیلات کے مطابق مجموعی طور پر 17,38,194 روپے اکٹھے ہو سکے، جبکہ اس رقم سے سرمایہ کاری بھی کی گئی۔ ویب سائٹ پر دی جانے والی تفصیلات کے مطابق سرمایہ کاری اور چندے سے حاصل ہونے والی مجموعی تعداد کھربوں روپے میں بتائی گئی۔ ذرائع کے مطابق دیا میر بھاشا ڈیم اب بڑی رقم چین فراہم کرے گا، مگر وہ کن شرائط پر فراہم کرے گا، اس حوالے سے حکومت پاکستان اور متعلقہ وزارتوں نے ابھی معلومات فراہم نہیں کی۔ دیا میر بھاشا ڈیم کی تعمیر کے منصوبے کے اعلان کے ساتھ ہی گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے درمیان ڈیم میں آنے والے 8 کلومیٹر رقبے کی حدود کا تنازع کھڑا ہو گیا۔ اس تنازع کی وجہ صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقے کوہستان اور گلگت بلتستان کے ضلع دیا میر کے درمیان سرحدی علاقہ گندولو نالہ ہے۔ دونوں حکومتیں اس مذکورہ علاقے کو اپنی حدود میں ہونے کا دعویٰ کرتی ہیں۔ اس ڈیم کی تعمیر کے لیے کوہستان اور دیا میر میں ابھی تک متبادل زمین کا بندوبست نہیں ہے۔ عموماً زمینیں قبائل کی اجتماعی ملکیت ہوتی ہیں، لہٰذا کوہستان کی ہربن ویلی اور دیا میر کی تھور ویلی کے 2 سے زائد مسلح تصادم بھی ہو چکے ہیں، جن میں 6 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہوئے تھے، جس کے بعد گندولو نالہ کے علاقہ پر وفاقی حکومت نے کارروائی کرتے ہوئے اسے رینجرز کے حوالے کر دیا۔ گلگت بلتستان حکومت کے ترجمان فیض اللہ کے مطابق مذکورہ علاقے کی طرز تلافی رقم کم سے کم 40 کروڑ روپے بنتی ہے۔ دونوں قبائل کے درمیان مسلح تصادم کے بعد نواز شریف دور حکومت میں وفاقی حکومت نے جسٹس تنویر کی سربراہی میں ایک رکنی کمیشن کو اس کی تحقیقاتی رپورٹ تیار کرنے کی ذمہ داری دی، تاہم ابھی تک اس کمیشن کی رپورٹ کو منظر عام پر نہیں لایا گیا۔ گلگت بلتستان حکومت کے ترجمان فیض اللہ فراق کا دعویٰ ہے کہ مذکورہ علاقہ ضلع دیا میر میں آتا ہے۔ یہ علاقہ دیا میر کے قبائل کی ملکیت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے لوگ ڈیم کے مخالف نہیں بلکہ ڈیم کو علاقائی اور ملکی ترقی کا ضامن سمجھتے ہیں، مگر ڈیم کی تعمیر سے قبل اس تنازع کا حل ہونا لازم ہے۔ دوسری جانب کوہستان کے قبائل کے رہنما اسد اللہ کا کہنا تھا کہ کوہستان میں ایک نہیں کئی ڈیم تعمیر ہو رہے ہیں۔ ہمارے قبائل نے ان ڈیم کی تعمیر کے لیے حکومت کے ساتھ کافی تعاون کیا، اب دیا میر بھاشا ڈیم کی تعمیر میں بھی تعاون کریں گے، مگر ہم سے ہمارا حق نہ چھینا جائے۔ یعنی اس صورتحال میں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس ڈیم پر جو بھی تنازعات ہیں وہ آپسی تنازعات ہیں۔ ڈیم پر تنازع ہے، اس لیے اب یہ ڈیم بن کر رہے گا اور پاکستان اس منصوبے کے تحت پانی سمیت بجلی کے مسائل پر بہت زبردست طریقے سے قابو پا لے گا۔ آپ دیا میر بھاشا ڈیم کے تنازعات کے بارے میں حکومت پاکستان کی طرف سے جو بھی تعاون کی امداد کے لیے رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا ہرگز مت بھولیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر
ہر دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو پر وقت مل سکے۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔